أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب أدب الخادم. محترم حضرات، امام بخاری کی کتاب کتاب الادب المفرد یا الادب المفرد، اس کتاب کے دروس کا ہم نے سلسلہ تقریباً 2.5 سال پہلے ہم نے کیا تھا، شروع کیا تھا. گزشتہ سال فروری کی 27 تاریخ ہمارا آخری درس ہوا تھا، اور اس کے بعد سے ایک تو کچھ صحت کا معاملہ اور کچھ دوسری مصروفیات کے خواہش کے باوجود یہ سلسلہ دوبارہ بروقت شروع نہیں ہو سکا، لیکن اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مبارک سلسلے کو پھر سے شروع کرنے کا موقع عطا فرمایا ہے. امام بخاری کی یہ کتاب الادب المفرد ایسی حدیثوں کا مجموعہ ہے جن حدیثوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو زندگی جینے کا سلیقہ سکھلایا ہے. ہماری اور آپ کی زندگی کے جو روزانہ کے معاملات ہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہر کام ہم کرتے ہیں، ہر کام سے متعلق اسلامی شریعت نے کیا ادب سکھایا ہے، کیا تعلیم دی ہے، کیا باتیں مجھ کو اور آپ کو بتلائی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن حدیثوں میں یہ ساری تعلیمات ہم اور آپ کو دی تھیں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایسی حدیثوں میں سے منتخب کر کے یہ کتاب لکھی ہے. اب تک ہم لوگوں نے کئی مسائل سے متعلق اسلامی شریعت کے آداب سنے اور سیکھے، اور جو ہمارا آخری درس ہوا تھا یا جو آخری 2-4 درس ہوئے تھے، اس میں ہم لوگ اپنے نوکر چاکر، ہمارے پاس کام کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، گھر کا خادم یا گھر کی خادمہ، نوکر یا نوکرانی، ان کے ساتھ معاملات کرنے کے جو آداب ہیں، جو تعلیمات ہیں، ان سے متعلق حدیثیں سنتے آئے تھے. آج اسی سلسلے کا ایک باب میں نے آپ کے سامنے پڑھا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کہا باب ادب الخادم، باب خادم کی تادیبی کاروائی کا بیان. کام کرنے والا آدمی، آپ کے پاس نوکر، آپ کا خادم، اگر کوئی غلطی کرے، کوئی کام آپ اسے مکلف کریں اور وہ غلطی کرے، اور ایسی غلطی جس میں اس کی اپنی مرضی کا عمل دخل ہے، جس کو کہتے ہیں جان بوجھ کر غلطی کرنا، انجانے میں جو غلطی ہوتی ہے اس سے درگزر کریں، اس کو نظر انداز کریں، لیکن اگر کوئی نوکر کوئی ایسی غلطی کرے جس کو کہتے ہیں جان بوجھ کر غلطی کرنا، تو کیا اس کو آپ تادیب کے طور پر ادب سکھانے کے لیے، اس کی تنبیہ کے لیے وہ دوبارہ غلطی نہ کرے، یا اس کی غلطی کا اسے احساس دلایا جائے، اس کے لیے کیا آپ کوئی کارروائی کر سکتے ہیں؟ اور اگر وہ کر سکتے ہیں تو وہ کارروائی کس قسم کی ہونی چاہیے؟ اس سلسلے میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کئی باب، یہ باب اور اس کے بعد کے ابواب میں کئی باتیں بیان کی ہیں. آج کا جو باب ہے، جو سب سے پہلی اس باب میں جو حدیثیں، امام بخاری نے 2 حدیثیں ذکر کی ہیں. پہلی حدیث ہے جس میں
یزید ابن عبداللہ ابن قسائد یہ تابعی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ارسل عبداللہ ابن عمر غلاما له بذهب او بورق فصرفه فانظر بالصرف فرجع الیه فجلده جلدا وجیعا وقال اذهب فخذ الذي لی ولا تصرفه. واقعہ یہ ہے کہ حضرت یزید ابن عبداللہ ابن قسائد کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر نے اپنے ایک نوکر کو سونا یا چاندی دے کر بھیجا کہ اسے جا کر بیچ دو، اپنا مال کچھ تھا، کہا یہ سونا یا چاندی لے جا کر بیچ دو. اب وہ نوکر لے کر گیا، لے کر جانے کے بعد اس نے سونے اور چاندی کے بدلے ہی میں اس کو بیچا، یعنی پرانا سونا دے کر نیا سونا، یا چاندی دے کر نئی چاندی، یا سونے کی ایک شکل دے کر دوسری شکل، اس کو عربی میں بیع صرف کہتے ہیں. سونے کے بدلے میں سونا، چاندی کے بدلے میں چاندی، یا سونے اور چاندی کے بدلے میں ایک دوسرے کو بیچنا، یہ اس نے کیا. اسلامی شریعت کا ایک ضابطہ ہے، یہ بات یاد رکھیں کہ سونے کو سونے کے مقابلے میں آپ بیچتے ہیں یا سونے کو چاندی کے مقابلے میں بیچتے ہیں تو ایک شرط ہے، وہ ہے یدن بھی یدن کہتے ہیں، ایک ہاتھ دینا دوسرے ہاتھ لینا. آپ چیز لینے بیچنے کے معاملے میں دوسری چیزیں ہیں تو آپ جو خرید و فروخت میں معاملہ آگے پیچھے کر سکتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھ چیزیں گنائیں جن کے بارے میں یہ کہا کہ اگر وہ اپنی ہی جنس کے مقابلے میں، یعنی اپنی ہی جنس کے مقابلے میں سونا دے کر سونا آپ خرید رہے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات دی، یہ رکھی ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ یدن بی یدن، ایک ہاتھ دے دوسرے ہاتھ لے ہونا چاہیے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا، سونا میں نے آج دیا اور کل آپ سے میں سونا لے رہا ہوں، تو اسے اسلامی شریعت نے سود قرار دیا ہے. سونا جو ہے سونے کے بدلے میں، یا سونا چاندی کے بدلے میں آپ خریدتے ہیں، اور سونے کا بیوپار، اہل علم نے یہ لکھا کہ پیسہ جو آج کے دور میں روپیہ یا پیسہ ہے، تو یہ بھی جو ہے سونے یا چاندی کے قائم مقام ہے، جیسے پرانے زمانے میں دینار و درہم ہوتے تھے، آج روپیہ، پیسہ، ڈالر، ریال وغیرہ وغیرہ ہیں، یہ بھی ہے. اگر آپ سونا اور چاندی خرید رہے ہیں، سونے کے بدلے میں سونا، سونے کے بدلے میں چاندی، پیسے کے بدلے میں سونا، پیسے کے بدلے میں چاندی، تو یہ شرط ہے کہ ایک ہاتھ دیں دوسرے ہاتھ لیں. دوسری شرط یہ ہے کہ اگر سونے کو سونے ہی کے بدلے میں لے رہے ہیں، وہ نیا ہو کہ پرانا ہو، دونوں برابر برابر ہونے چاہیے، برابر برابر، ذرا بھی زیادہ کم نہیں ہونا چاہیے، برابر ہونا. اگر کمی زیادتی ہو جاتی ہے تو بھی سود ہے، اور اگر آدمی آج دے کر کل لینے کی بات کرے تو بھی سود ہے. اب حضرت عبداللہ ابن عمر نے ان کو بھیجا سونا چاندی دے کر کہ جاؤ جا کر یہ بیچو، تو اس نے کیا کیا، جا کر بیچا تو سونے کے بدلے میں ہی بیچا، لیکن یوں بیچا کہ آج میں دے رہا ہوں، تم اپنا سونا کل مجھے دے دو. فانظر، تو اس نے جو ہے تاخیر کے ساتھ، مہلت کے ساتھ پیسہ لینے والا معاملہ کیا اور حضرت عبداللہ ابن عمر کے پاس واپس لوٹ کر آیا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا اس آدمی کو میں نے سونا بیچنے کے لیے کہا تھا، اور اس نے جو معاملہ کیا وہ معاملہ یہ ہے کہ سودی معاملے میں مبتلا ہو گئے، اس لیے کہ کیش جو ہونا چاہیے، یدن بھی یدن ہونا چاہیے، ایک ہاتھ دے دوسرے ہاتھ لے، اگر یہ نہ ہو کر تاخیر اگر ہو جاتی ہے، سونا آج دیا کل میں لوں گا، پیسہ آج دیا سونا کل میں لوں گا، تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جائز نہیں، یہ سود کی ایک شکل ہے، سود کی یہ بھی ایک شکل، اور ایسے ہی سونے کو سونے کے بدلے میں دیں تو برابر دینا ہے، کم زیادہ کریں تو یہ بھی سود کی ایک شکل ہے. یہاں اس نے یہی کیا تھا کہ بیچنے کے لیے بھیجا تو بیچا اس طرح کے معاملے کو سودی معاملہ بنا بیٹھا. تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس غلام کو جو ہے بہت بری طریقے سے پیٹا، فجلدہ جلدا وجیعا، اس غلام کو جو ہے، اس نوکر کو جو ہے بہت بری طریقے سے پیٹا، اور اس کے بعد اس سے کہا کہ جاؤ، اسے جا کر کہو کہ میرا سونا مجھے واپس دے دے، اور جو مال وہ دے رہا ہے وہ اسی کے حوالے کر دو، مجھے نہیں چاہیے، اس معاملے کو کینسل کرو. اس باب میں کئی مسئلے اس حدیث سے مجھ کو اور آپ کو سمجھنے چاہیے. سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ سونا اور چاندی کی خرید و فروخت آپ سونے اور چاندی کے بدلے میں کریں یا پیسے کے بدلے میں کریں، اس لیے کہ پیسہ بھی سونا چاندی کے قائم مقام ہے، تو پھر یہ کیش ہونا چاہیے. سونا اور چاندی کی خرید و فروخت پیسے کے ذریعے تاخیر سے نہیں کر سکتے، جائز نہیں.
अब आप जानते हैं कई ऐसी स्कीमें आती हैं, कई स्कीमें ऐसी आती हैं कि आप जो है पैसा देते जाइए, आज दीजिए, कल दीजिए, परसों दीजिए, कुल पैसा जमा करने के बाद जब आप चाहेंगे अपने पैसे के बराबर सोना दुकान से खरीद सकते हैं। सोने के कारोबारी आमतौर पर इस किस्म का जो है ऑफर आपको देते हैं, ये जायज नहीं। ये सूद की एक शक्ल है कि आप पैसा पहले दे दें और सोना बाद में हासिल करें, ये सूद की एक शक्ल है, जायज नहीं। एक हाथ दे दूसरे हाथ ले होना चाहिए। उनकी सोच क्या है कि एक आदमी एक साथ एक मुश्त पैसा जमा कर लाता नहीं है, खरीदता नहीं, लेकिन अगर इम्कान रखेंगे हर महीना 2000-5000 जमा करता जाएगा, साल भर बाद आकर जो है 20,000-30,000-25,000-50,000 का सोना एक मुश्त लेकर जाएगा। खरीदार भी यह समझता है कि मेरे लिए भी आसानी है, एक साथ 50,000 कहां से निकाल पाऊंगा, उसके बजाय 2000-5000 में जमा करता जाऊंगा माहाना, तो फिर उसके बाद मैं खरीद लूंगा। ये बात याद रखें कि ये जायज नहीं। सोना और चांदी नकद होना चाहिए, नकद होना चाहिए। इससे मिलती जुलती एक और शक्ल जो है लोगों ने इख्तियार की, वो ये है कि आज आप पैसा दें, आज की कीमत में आपके पैसे से जितना सोना आएगा वो आपके हिसाब में लिख लिया जाएगा, फिर आप एक महीने बाद दें तो जितना सोना आएगा हम उतना आपके हिसाब में लिख लेंगे। इस तरह आप अगर साल डेढ़ साल बाद आएंगे तो आपका जो सोना इकट्ठा है वो सोना हम आपको दे देंगे, ये भी जायज नहीं। इसलिए कि यहां ये तो हो रहा है कि आज की कीमत पर आज का सोना आप खरीद रहे हैं लेकिन मामला आप मुकम्मल नहीं कर रहे हैं, इसलिए कि बे मुकम्मल होती है पैसा इधर से देना और सामान यानी सोना सामने से अपने कब्जे में लेना। जब आपने कब्जे में नहीं लिया तो गोया मतलब यह हुआ कि आपने सोने को ताखीर के साथ लेने का फैसला किया है। यह मामला जायज नहीं, जो हमारे समाज में बहुत ज्यादा रिवाज पाया हुआ। बहुत सारे लोग हैं जो सोने के कारोबारियों के साथ, दुकानदारों के साथ ऐसा मामला करते हैं, यह शरअन नाजायज मामला। यहां देखें हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के वाकये से यह बात समझ में आई। दूसरी बात इसमें जो समझ में आई वो ये कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने खादिम को उसकी गलती पर तंबीह की, उसकी तादीब की, उसे अदब सिखाया, मारा उसको। इससे मालूम हुआ कि ऐसी मार मारना जो मार उर्फ में यानी माहौल में बस्ती मुआशरे में खादिम की अदब के दायरे में आती, खादिम को अदब सिखाने के दायरे में आती है, वैसी मार मारना जायज है। अब ये जो हमने कहा कि जो है उर्फ में अदब का जो दायरा है वो इसलिए कहा कि अगली हदीस जो इमाम बुखारी रिवायत कर रहे हैं उसमें आपको पता चलेगा कि एक साहब ने अपने गुलाम को बेदरेग मारा और बहुत बुरी तरीके से और गलत जगह पे मारा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी सख्त वईद सुनाई। उसकी रोशनी में हम ये बता रहे हैं कि मारना अगर मुआशरे के अंदर अदब सिखाने का जो तरीका खादिम का को सिखाने का है वो तरीका अगर अपनाया जाए तो शरण उसकी गुंजाइश है, जैसे हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने अपने खादिम को मुकल्लफ किया। एक तीसरा मसला इसमें यह भी मालूम होता है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने क्या किया, वो खादिम जो व्यापार करके आ गया था, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने उसे कहा कि जाओ वापस जाओ, वापस जाकर ये जो व्यापार तुम किए हो उसे कैंसिल करो, मेरा पैसा, मेरा सोना, मेरा चांदी जो था वो मुझे वापस लाओ और उसका मामला उसके हवाले कर दो। ये बात याद रखें कि तिजारत में हमारे समाज के अंदर इसमें बड़ी गलती होती है। ये क्या मामला है, माल मेरा है, चीज मेरी है और बेचने वाला मुकल्लफ आदमी जिसे मैंने वकील यानी अपना नायब बनाया, मैंने उसको जिम्मेदार बनाया कि वो बेचे। चीज खरीदते वक्त आप ये बात याद रखें कि वो आदमी जो बेचने वाला है वो मेरी मर्जी के मुताबिक व्यापार करे तभी उसका व्यापार सही करार पाएगा। मैंने उसे कहा कि ये चीज जो है तुम जो है फलां मैदान में ही लगाओ, मैंने अगर कहा कि इस चीज से जाकर, मैंने पैसा दिया और मैंने कहा कि आप तिजारत सोने की करें सोना ही करेंगे, मैंने कहा आप जो है अनाज की करें अनाज ही की करेंगे, अगर मैंने आपको अनाज की तिजारत करने के लिए कहा आपने सोने की तिजारत की तो आप गलत होंगे, उस गलती का मैं जिम्मेदार नहीं रहूंगा। मैंने आपको जिसका मुकल्लफ किया आप वही कर सकते हैं। और खरीदने वाले को इस बात का लिहाज रखना चाहिए हमेशा कि मैं जो चीज खरीद रहा हूं, जिस आदमी से खरीद रहा हूं, क्या उसी की है या वो किसी और चीज की, किसी और की चीज बेच रहा है, और अगर किसी और की चीज बेच रहा है तो ये मालूम कर ले कि क्या बेचने वाला जो मालिक असल में है क्या वो इस मामले से राजी है। इसलिए कि अगर कोई बीच वाला आदमी, मीडिएटर जिसे कहिए, वकील कहिए, वो जो है अपनी तरफ से तसर्रुफ कर लेता है, बेच लेता है, जिससे वो माल वाला राजी नहीं होता तो व्यापार मुकम्मल होने के बाद भी कैंसिल किया जा सकता है।
اور خریدنے والا یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھی مجھے نہیں معلوم، میں تو چیز دیا، پیسے لے لیا، میرا معاملہ ختم. نہیں، جو صاحب میں معاملہ ہے، جو چیز کا مالک ہے، آپ اس چیز سے متعلق جو ہے اسی کے ساتھ معاملہ کریں یا دوسرے کی طرف سے کریں، تو یہ امکان باقی رکھیں کہ اصل مالک چاہے تو وہ معاملہ کینسل کر سکتا ہے. اب یہی ہوا، حضرت عبداللہ ابن عمر نے اسے مکلف کیا تھا، جائز طریقے سے اسے بیچنا تھا، لیکن اس نے جا کر ایسا معاملہ کیا جو جائز نہ ہو کر سودی معاملہ ہو گیا. حضرت عبداللہ ابن عمر نے کیا کیا؟ یہ نہیں کہا کہ چیز بک گئی ختم ہو گئی، کہا نہیں، جاؤ واپس، جا کر چیز واپس لوٹاؤ اور میرا جو معاملہ تھا، میرا جو سونا یا چاندی تھی، وہ واپس لے کر آؤ. تو اس میں یہ بڑا اہم معاملہ ہے کہ اگر ہم نے کسی کو مکلف کیا، ہم نے پیسہ دیا ہے یا ہم نے اپنی کوئی چیز دی ہے اور اسے مکلف کیا ہے کہ تم یہ بیچو یا اس سے تجارت کرو، تو جس میدان میں بیچنے کی ہم نے آزادی دی ہے اسی میں بیچ سکتا ہے. ہاں، اگر ہم نے اس کو آزادی پوری دی ہے کہ تم جو چاہے بیپار کرو، تو پھر اس میں ظاہر بات ہے وہ جو بھی معاملہ کرے گا ہم اس کے ذمہ دار ہوں گے کہ اس کی پابندی کرے، چیز ہماری ہے. لیکن ہم نے فری ہینڈ، کھلا ہاتھ ہم نے چھوڑا ہے اس کا، تو وہ جہاں بیچے جیسے بیچے وہ جو ہے ضروری ہوگا، الا کہ کوئی ناجائز تجارت کرے، غلط تجارت کرے، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بحیثیت مسلمان میں نے تمہیں چھوٹ دی تھی، تو جائز تجارت کی دی تھی، تم نے غلط معاملہ کیا ہے تو میں اس سے متفق نہیں ہوں، اس کی گنجائش آپ کے پاس باقی رہتی ہے. تو یہ اس باب کا یا اس حدیث کا ایک اور مسئلہ ہے جو میرے اور آپ کے سامنے واضح ہوتا ہے. تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ غلطی کرنے والے نوکر، خادم یا خادمہ کی تأدیب ہو سکتی ہے، اس کو ادب سکھانے کے لیے کوئی کارروائی کی جا سکتی ہے، جیسے حضرت عبداللہ ابن عمر نے اپنے غلام کے ساتھ یہ معاملہ کیا. اس باب میں جو دوسری حدیث ہے وہ حضرت ابو مسعود انصاری بدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، عبداللہ ابن مسعود نہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود الگ ہیں، یہ حضرت ابو مسعود انصاری بدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. یہ جو ہے کہتے ہیں کہ کنت اضرب غلاما لی فسمعت من خلفی صوتا، کہتے ہیں کہ میرا اپنا ایک غلام نوکر تھا، میں اس کو مار رہا تھا. کیوں مار رہا تھا؟ کچھ غلطی کرنے پہ میں مار رہا تھا، تو میں نے اپنے پیچھے سے ایک آواز سنی، کوئی مجھے پیچھے سے کچھ کہہ رہے تھے. کیا کہہ رہے تھے؟ اعلم ابا مسعود اللہ اقدر علیک منک علی، اللہ کے وہ آواز یہ کہہ رہی تھی کہ اے ابو مسعود، یہ جان لو کہ آج تم اس غلام پر جتنا اختیار رکھتے ہو، اللہ تعالیٰ تم پر اس سے کہیں زیادہ اختیار رکھتا ہے. آج تم اس غلام پر جتنا اختیار رکھتے ہو، اللہ تعالیٰ تم پر اس سے کہیں زیادہ اختیار رکھتا ہے. فلتفت، تو ابو مسعود کہتے ہیں کہ میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا یہ کون ہے، فَإِذَا هُوَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ، تو میں نے دیکھا کہ یہ کہنے والی شخصیت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت تھی. قلت یا رسول اللہ، کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول، هو حر لوجه اللہ، اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ کے چہرے کی خاطر، اللہ تعالیٰ کے لیے میں جو ہے اس کو آزاد کر دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ کے لیے میں اس کو آزاد کر دیتا ہوں. فقال اما اِلَّوْ لَمْ تَفْعَلْ لَمَسَّتْكَ النَّارُ أَوْ لَلَفَحَتْكَ النَّارُ، اللہ کے نبی نے کہا کہ سنو، اگر تم نے ایسا نہیں کیا ہوتا تو جہنم کی آگ نے تمہیں جو چھو لیا ہوتا. اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوئی کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ، حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے غلام کی تعدیب کر رہے تھے، اس کی کسی غلطی پہ سزا دے رہے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ بات یاد دلائی کہ دیکھو، غلام ہے، نوکر ہے، خادم ہے، خادمہ ہے، تمہارے ماتحت ہے، یہ سوچ کر بے دریغ مارو یہ نہیں ہے، تم یہ سمجھ کر معاملہ کرو کہ جتنا اختیار تمہارا ان پر چلتا ہے اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ کا اختیار تم پر چلتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ خادم اگر غلطی کرتا ہے قرار واقعی، یعنی اس کی غلطی کے مطابق اگر آپ اسے سزا دیتے ہیں تو جائز ہے، جیسے حضرت عبداللہ ابن عمر کے اثر سے سمجھ میں آئی بات. لیکن وہیں اگر کوئی آدمی یہ سمجھے میرا نوکر میری مرضی، میرا خادم میرا اختیار چلتا ہے، میرا اپنا نوکر ہے، میرے میں نوکری دیتا ہوں، روزی روٹی کا سبب میں ہوں، اس لیے میں اپنی مرضی سے اس کے ساتھ سلوک کروں گا، تو اسلامی شریعت یہ بتلاتی ہے کہ یہ سوچ لو کہ آج تم با اختیار ہو، اللہ تعالیٰ تم پر آج بھی اور کل بھی جو ہے اختیار رکھنے والے ہیں. اسی سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ ادب سکھانے کے معاملے میں بھی خادم کو ہمیں اس کا لحاظ رکھنا چاہیے کہ ہم کہیں ظلم نہ کر بیٹھے،
कहीं हद से तजावुज ना कर बैठें, कहीं सजा देने के नाम पर कहीं ऐसा ना हो कि हम हद से आगे बढ़ जाएं, जितना जुर्म है उससे कहीं ज्यादा बड़ी सजा देने वाली गलती हम और आप ना कर पाएं। ये बात जो है मुझको और आपको इस हदीस से समझ में आती है। तो इस बाब में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बात हम और आपको बताई वो पहली बात ये कि खादिम को अदब सिखाना जायज है अगर वाकई मानों में वो गलती करता है। दूसरी बात यह मालूम हुई कि अगर खादिम को अदब सिखाते हैं तो अदब ऐसा सिखाना चाहिए जो उर्फ आम में अदब सिखाने का तरीका हो, जिसमें नाहक जुल्म ना हो, बेजा उस पर जबरदस्ती ना हो, और यह ना हो कि मेरा इख्तियार चलता है तो मैं मनमानी करूंगा, मैं मन मर्जी मुताबिक उसके साथ मामला करूंगा, यह बात ना होने पाए। यह आदाब है जो इस बाब में हमको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर के इस असर की रोशनी में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बतलाई है। इसके बाद का अब अगला बाब है बाबुन ला तकुल कब्बह अल्लाह वजहा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अगला बाब ये बताया, बाब बांधा है कि बाब तुम ये ना कहो अल्लाह तबारक व तआला तेरे चेहरे को रुस्वा करे जलील करे, तेरे चेहरे को रुस्वा करे जलील करे, ऐसा ना कहो। क्यों? जाहिर बात है कि खादिम के साथ आदमी जब नाराज होता है तो कभी जो है हाथ चलाता है, कभी आदमी जबान चलाता है, कभी आदमी जो है सोच समझ कर बोलता है, कभी आदमी गुस्से में बिना सोचे समझे कुछ भी बोलता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जमाने में राइज एक जुमला एक कलीमे के मुतालिक बताया कि ऐसा नहीं कहना चाहिए। क्या जुमला था वो? कोई भी आदमी कोई बुरा काम करता गलती करता तो लोग कहते कब्बह अल्लाह वजहक, अल्लाह ताला तेरे चेहरे को कबीह बना दे, यानी यूं समझिए कि तेरा चेहरा लोगों के नजदीक नापसंदीदा हो जाए, तू रुस्वा हो जाए, तेरा चेहरा जो है कभी हो जाए। कब्बह अल्लाह वजहक यानी अल्लाह तबारक व तआला तू जो है तुझे रुस्वा कर दे, तेरा चेहरा तू लोगों में मुंह दिखाने के काबिल ना रह जाए, यूं कहिए आप उसको चाहे तो। ये जुमला जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहने से मना किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहने से मना किया। क्यों मना किया? इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बाब में दो हदीसें रिवायत की हैं, दोनों हदीसों के अल्फाज करीब करीब एक ही हैं। उनका माना यह है, हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहा कि तुम लोग ये ना कहो कि अल्लाह ताला तेरे चेहरे को कबीह बना दे, या तेरे चेहरे को अल्लाह ताला रुस्वा कर दे नापसंदीदा बना दे, या तेरे और तेरे चेहरे जैसे जितने लोग हैं सबके चेहरों को नापसंदीदा बना दे, ऐसा कोई जुमला ना कहे। क्यों? कहा इसलिए कि फइन्नल्लाह अज़्ज़ा वजल خلق آدم صلى الله عليه وسلم على صورته, अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उसी के चेहरे पर अल्लाह ताला ने बनाया है। यानी तुम ये देखो, अगर तुम ये कहते हो अल्लाह ताला तेरे चेहरे को रुस्वा करे तो उसके चेहरे में खराबी क्या? गलती तो उसके अमल में हुई, उसका काम जो उसमें उसने गलती की उस पर आप कहो, लेकिन आप उसके चेहरे को बुला भला कहेंगे तो ये चेहरा वो है जो चेहरा असल में हजरत आदम अलैहिस्सलाम का चेहरा, अल्लाह ताला ने आज जो बनी आदम है इसी चेहरे पर हजरत आदम को पैदा किया था, अल्लाह ताला का बनाया हुआ ये चेहरा है, और नबियों के सरदार और हम सब के बाप आदम अलैहिस्सलाम, नबियों के सरदार यानी पहले बाप सबके बाप और हमारे और आपके बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने यही चेहरा अता फरमाया। आज अगर हम और आप इस चेहरे को बुरा भला कहते हैं तो बिलवास्ता तौर पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के चेहरे को भी बुरा कहना लाजिम आएगा, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना किया। इससे मालूम यह हुआ कि जो अल्फाज हम इस्तेमाल करते हैं, एक तो सबसे पहले ये जुमला या इस माने का कोई जुमला इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, कब्बह अल्लाह वजहक, अल्लाह ताला तेरे चेहरे को जलील करे, तेरे चेहरे को अल्लाह ताला बिगाड़ दे तो लोगों में मुंह दिखाने के काबिल ना रहे, ऐसा कोई जुमला अपने खादिम नौकर के हक में इस्तेमाल ना करे, ये पहली बात। और दूसरी बात यह भी मालूम हुई कि जबान से अगर आप अदब सिखाना चाहते हैं तो सिखाएं, लेकिन यह बात याद रखें कि जबान से निकलने वाले आपके वो अल्फाज जो अदब सिखाने के लिए आप इस्तेमाल करते हैं उस पर भी अल्लाह ताला की तरफ से आपका हिसाबो किताब लिया जाएगा। अगर आपने ऐसा कहा कि तुम्हारा चेहरा रुस्वा हो, तुम अल्लाह ताला के तरफ से दुनिया में मुंह दिखाने के काबिल ना रहो, तो ये जुमला जो इंतहाई शदीद है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा जुमला कहने से मना फरमाया है। ये दूसरा बाब है। और एक तीसरा बाब जो इसी मसले से जुड़ा हुआ है वो मसला भी आपके सामने जिक्र कर दूं। قال الامام البخاري رحمه الله
باب لیجتنب الوجہ فی الضرب، باب اس مسئلے کے بیان میں کہ آدمی چہرے پر مارنے سے بچے۔ کیا مطلب ہے؟ اگر خادم کو کبھی مارنے کی ضرورت پیش آ رہی ہے، ہلکی مار ہی آپ مار رہے ہیں، آپ جسم کے کسی حصے پہ ماریے، آپ ہاتھ پہ ماریے، بازو پہ ماریے، ٹھیک ہے، لیکن چہرے پہ آدمی نہ مارے، آدمی چہرے پر نہ مارے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے چہرے کو برا بھلا کہنے سے منع کیا، ویسے ہی چہرے پر مارنے سے بھی منع کیا۔ یہاں تذکرہ چونکہ خادم کا چل رہا ہے، نوکر کا چل رہا ہے، تو ہم مسئلہ یہی بتا رہے ہیں کہ خادم کو نوکر کو چہرے پہ نہیں مارنا چاہیے۔ لیکن یاد رکھیں کہ یہ ادب صرف خادم کے ساتھ نہیں، صرف خادم کے ساتھ نہیں، اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ شوہر بیوی کو بھی اگر کبھی تادیبی کاروائی کے طور پہ ہلکی مار مارتا ہے، وہ چہرے پہ نہیں مارنی چاہیے۔ اپنے بچوں کی تربیت کے لیے بھی بچوں کو اگر مارتا ہے، چہرے پہ نہیں مارنا چاہیے۔ بلکہ اسلامی شریعت نے یہاں تک مجھ کو اور آپ کو سکھایا، جیسے آئے گا آئندہ باب ہمارے سامنے، کہ جانور کو بھی، جیسے کسی جانور پہ آپ سوار ہیں، اسے بھگانے کے لیے یا اس کی سرکشی پہ تنبیہ کرنے کے لیے کوڑا مار رہے ہیں، تو جانور کو بھی مارتے ہوئے چہرے پر مارنے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ہمارے سماج میں سب سے پہلی جو چوٹ لگتی ہے، سب سے پہلے سامنے آدمی مارتا ہے، چہرے پر ہی مارتا ہے، یا تھپڑ مارے یا گھونسا مارے، جو مارے آدمی پہلے چہرے کو نشانہ بناتا ہے۔ اور اسلامی شریعت کی نظر میں جو جائز مار ہے، وہ جائز مار بھی چہرے پہ مارنا ناجائز ہے۔ اب اگر ہماری مار ناجائز ہو اور ناجائز ظلم اور زبردستی کی مار بھی چہرے پہ پڑے، تو یہ تو بہت بڑا گناہ ہو جائے گا، بہت بڑی غلطی ہو جائے گی۔ چہرے پہ آدمی کو بالکل نہیں مارنا چاہیے، چاہے وہ خادم کا ہو، بیوی کا ہو، بچوں کا ہو، یا کوئی بھی کسی سے ناراض ہو کر اگر کاروائی کر رہا ہے، لڑ رہا ہے، جھگڑ رہا ہے، نوبت تو میں کے آ گئی ہے، اللہ نہ کرے ہاتھ چل رہے ہیں، تب بھی آدمی خیال رکھے کہ چہرے پہ کسی کو نہیں مارنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وجہ جو پچھلی حدیث میں بیان کی، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اسی چہرے کے مطابق پیدا کیا ہے، آدمی کو اس کا جو ہے لحاظ رکھنا چاہیے۔ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا ضرب احدکم خادمہ فلیجتنب الوجہ، اگر تم میں سے کوئی آدمی اپنے خادم یا نوکر کو مارتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ چہرے پر مارنے سے اجتناب کرے، پرہیز کرے۔ ایک دوسری روایت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس باب میں نقل کی، وہ بھی صحیح روایت ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور یہی امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی فقہ ہے، کہ خادم کا مسئلہ بھی بتا دیا، لیکن ساتھ میں یہ بھی بتا دیا کہ خادم تو خادم، بیوی، بچے، حتیٰ کہ جانوروں کے ساتھ بھی معاملہ کرتے ہوئے، مارتے ہوئے چہرے سے بچنا چاہیے۔ یہ بتانے کے لیے واقعہ نقل کی، حضرت جابر کہتے ہیں، مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بدابۃ قد وسم یدخن من خراہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا ایک ایسے جانور کے پاس سے کہ جس جانور کو داغا گیا تھا۔ داغنے کا مطلب، عربوں کے پاس یہ طریقہ تھا، اور آج بھی ہمارے ہاں بھی دیکھیں کہ اپنے اپنے جانوروں کی نشانی کے طور پر، علامت کے طور پر کیا کرتے ہیں، وہ داغ دے دیتے ہیں، جسم پر نشان بنا دیتے ہیں، جلد کو ہلکی سی جلا دیتے ہیں، لوہا وغیرہ جو ہے تپا کر داغ دیتے ہیں، جس سے نشان بیٹھ جاتا ہے اور علامت رہتی ہے کہ یہ جانور ہمارا کہیں بھی جائے وہ آتا ہے۔ نئے زمانے میں بہت سارے لوگ جو ہے اس کی جگہ پینٹ استعمال کر لیتے ہیں، پینٹ سے اپنا مخصوص نشان بنا لیتے ہیں۔ تو طریقہ عربوں کے پاس یہ داغنے کا نشان تھا، اسلامی شریعت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے داغنے کی اجازت دی ہے جانوروں کو، جانوروں کو داغنے کی اجازت دی ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اجازت دی ہے جانور کے پچھلے حصے پر، اس کے اپنے پچھلے حصے پر جہاں داغنے سے اسے تکلیف نہ ہو یا کم ہو۔ لیکن کوئی آدمی اگر چہرے پہ داغ دے، جو کہ جائز ہے، لیکن جگہ غلط یہ ہے کہ آدمی چہرے پہ داغ دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک ایسے جانور کے پاس سے اللہ کے نبی کا گزر ہوا جسے داغا گیا تھا، اس طرح کہ اس کے اپنے نتھنے جو ہے، اس کے نتھنوں سے جو ہے ایک قسم کی یہ نکل رہی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لعن اللہ من فعل هذا، جس نے یہ کیا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو۔ جانور کے ساتھ یہ جو معاملہ جس نے کیا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو۔ لا یسمن احد الوجہ ولا یضربن، یاد رکھو تم میں سے کوئی بھی آدمی نہ چہرے پہ داغیں اور نہ ہی چہرے پہ آدمی کو یا جانور کو مارے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا۔ معلوم یہ ہوا
کہ باب اور سلسلہ تو جانوروں کا خادموں کا چل رہا ہے، نوکروں کا چل رہا ہے، خادمہ کا تذکرہ چل رہا ہے. بتایا یہ گیا کہ اگر ماننا بھی ہے تادیبی کاروائی کرنی ہے تو چہرہ چھوڑ کر دوسری جگہ آپ ماریں کریں. عام طور پہ ہوتا ہے اگر چھوٹی بچیاں گھر میں خدمت پہ لگی ہوں تو ضرورت پر ان کی تنبیہ کرنے کے لیے مارتے کرتے ہیں. خیال رہے چہرے پہ نہیں مارنا ہے، اسلام نے آپ کو اس کی اجازت نہیں دی. آپ کے ہاں بچے ہوں، بچیاں ہوں یا بڑے ہوں چھوٹے ہوں، اگر آپ مارنے کی ضرورت محسوس کر رہے ہیں تو چہرہ چھوڑ کر ماریں، چہرے پہ نہ ماریں. اور جیسے میں نے کہا، امام بخاری نے یہ جانور کو داغنے والی حدیث لا کر یہ بتایا ہے کہ یہ معاملہ جب جانور کے ساتھ ناپسندیدہ ہے، چہرے پہ مارنا یا چہرے کو داغنا، تب پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی آدمی اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو یا اپنے جانوروں کو یا کسی اور کو جو ہے چہرے پہ مارے. بڑا ظالم جو ہے انسان ہوتا ہے وہ، بیویوں کے ساتھ لڑنے جھگڑنے کے بعد آپ دیکھیں گے چہروں پہ مارتے ہیں، آنکھ سوجی رہتی ہے، گال جو ہے ہوتے ہیں. بلکہ بس ہم نے ایسے بھی سنا ہے، دیکھا تو نہیں ہے لیکن سنا ہے کہ بہت سارا ایسے شوہر جو سگریٹ پینے کے عادی ہیں وہی سگریٹ لے کے چہرے کو داغ دیتے ہیں. ایسے ایسے ظلم ہوتے ہیں. اسلامی شریعت بتاتی ہے یہ سب اسلام نہیں، بلکہ اسلام کی نظر میں یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں. جو آدمی یہ ساری حرکتیں کرتا ہے ادب سکھانے کے نام پر، یاد رکھیں غلط نہیں، مسئلہ یہ نہیں کہ وہ ناحق ہے یا حق پر ہے، وہ حق پر ہوتے ہوئے بھی اگر چہرے کو داغے، چہرے پہ مارے، اسلامی شریعت کی نظر میں وہ مارنے والا مجرم ہے. وہ غلطی کرنے والی خاتون جو مجرمہ نہیں ہوگی، وہ بچہ مجرم نہیں ہوگا، وہ نوکر مجرم نہیں ہوگا. اس معاملے میں اس کی غلطی اپنی جگہ، لیکن یہ مارنے والا اس سے بڑی غلطی کا گویا ارتکاب کر رہا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ان آداب کو سیکھ کر اپنی زندگی میں اپنانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ.